अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ओपन टॉक में आपका खुशामदीद है। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ़ शख्सियात को मदऊ करते हैं और डिफरेंट टॉपिक्स को लेके हम बात करते हैं, इश्यूज़ पर बात करते हैं। आज के हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं मोहम्मद अशरफ हक्काक साहब, जो कि एडमिनिस्ट्रेटर हैं एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स GMC श्रीनगर। अशरफ साहब, सबसे पहले आपका हम वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे, थोड़ा सा अपने बारे में बताएं कि एडमिनिस्ट्रेटर तक का सफ़र, इससे पहले आपकी पोस्टिंग्स कहाँ से, आप थोड़ा सा ये जानने की हम कोशिश करेंगे। मैं जो इस कम्पिटिटिव सर्विस केस में 2001 में सिलेक्ट हुआ हूँ, तो आफ्टर इनिशियल ट्रेनिंग जो इम्पावर रेवेन्यू ट्रेनिंग कॉलेज और दूसरे इदारों में हुई, तो मेरी पहली पोस्टिंग एज डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर दोडा हुई। उसके बाद करगिल, और करगिल के बाद डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर पुलवामा। उसके बाद मैं PRO to IGP कश्मीर रहा 2009-10 में। उसके बाद मेरी पोस्टिंग एक और हुई जो SDM गुरेज, जहाँ मैं 4 साल तैनात रहा। उसके बाद मैं जनरल मैनेजर इंडस्ट्रीज़ गांधरबल पर तैनात हुआ। उसके बाद मेरा तबादला सेक्रेटरीट हुआ एज डिप्टी सेक्रेटरी एनिमल एंड शीप हस्बेंड्री। वहाँ मैंने बहुत से महकमों में काम किया, एज डिप्टी सेक्रेटरी, एज एडिशनल सेक्रेटरी एनिमल शीप हस्बेंड्री, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट, हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन, हायर एजुकेशन, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट। तो उसके अलावा मैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर 2 बार रहा स्टेट रिहेबिलिटेशन काउंसिल का। मैं ADC अवंतीपोरा, ADC पुलवामा रहा। उसके बाद मेरी एक और पोस्टिंग हुई OSD टू एडवाइज़र टू लेफ्टिनेंट गवर्नर। कई सारे ओहदों पर आपने अपनी खिदमत अंजाम दी है, चूँकि आज आप एडमिनिस्ट्रेटर हैं एसोसिएटेड हॉस्पिटल GMC श्रीनगर के। आपका अभी तक का एक्सपीरियंस हम जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, ये मुख्तलिफ मराहिल में जहाँ जहाँ पर भी ड्यूटी है, तो यूजुअली कोशिश होती है कि जो हमारी स्कीम्स हैं, जो हमें अधिकार दिए गए हैं, जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फ़राइज़ हैं लोगों तक, उन तक हमारी स्कीमें पहुंचाना, उनके कामकाज में जो भी उनको गवर्नमेंट के साथ ताल्लुक़ है उसको मजबूत करना, और लोगों के लिए जो स्कीमें हैं उनके फ़ायदे उन तक पहुँचाना, ये हमारा पहले से प्रोग्राम है, नज़्ब-ए-ऐन है। यही लोगों की खदमत किसी तरीके पर हो जाए। जिस भी जगह काम किया, जिस भी ओहदे पर काम किया, तो यही कोशिश रही कि जो सरकारी काम है वो उनके जो उसके ज़ाब्ते हैं उसके तहत चलाए जाए, और लोगों को वो सहूलियात मैसर की जाए जिसके लिए हम तैनात हुए हैं। तो यही हमेशा कोशिश रही कि हम अपने मकसद में जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस पर पूरा उतरे। हक्काक साहब, आपसे जानना चाहेंगे हम कि एक एडमिनिस्ट्रेटर GMC हॉस्पिटल्स में या एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स में इसका मैंडेट या रोल क्या है? देखिए, आपको पता ही होगा कि जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर के एसोसिएटेड हॉस्पिटल है, बड़ा फैला हुआ नेटवर्क है। श्रीनगर सिटी के मेन हॉस्पिटल हैं, टेरशरी केयर हॉस्पिटल हैं, जहाँ पर सारी वादी के लोगों जो मरीज़ हैं उनका आना जाना रहता है, रेफरल्स आते हैं। इवन हम कैटर करते हैं जो हमारा ये जो UT ऑफ लद्दाख है उनके पेशेंट, उसको भी वो भी आते हैं। चिनाब वैली से भी, दोडा किश्तवाड़ से आते हैं, एवं जम्मू से भी हमारे पास यहाँ आते हैं। तो हमारे करीबन ये जो 8 हॉस्पिटल्स का नेटवर्क है, और इसके अलावा हमारे पास हज़रत बल मेडिकल ब्लॉक है। थोड़ा सा ओवरव्यू आप अगर हमें देंगे पूरे इस हॉस्पिटल के स्टैट्स का। देखिए, हमारे पास सबसे मेन हॉस्पिटल जो है 890 बेड्स वाला SMHS हॉस्पिटल, जो सिटी का, जो वादी का भी कह सकते हैं मेन हॉस्पिटल है। टेरशरी केयर, जहाँ हर एक, चाहे मेडिसन वाली सहूलियात, मेडिसन, डर्माटोलॉजी, सर्जरी, हर एक चीज़ें जो हेल्थ केयर की है, पेशेंट केयर की, हर एक इलाज यहाँ मैसर है। ये इस हॉस्पिटल का अगर आप देखेंगे OPD और कैजुअल्टी में दिन का जो मरीज़ों का आना जाना है, करीबन हम 3000 से 3200 मरीज़ों का इलाज एक दिन में करते हैं, डेली बेसिस पर करते हैं। इसके अलावा उनमें से जो उस लायक हैं जिनको इंडोर की सहूलियत ज़रूरत है,
जिनको हमें एडमिट करने की ज़रूरत है, वो हमारे 890 बेड हैं। तो उनमें उनका इलाज होता है। हमारी एक फुल फ्लेजेड लैब है जिसमें जो 24 घंटे खुली रहती हैं, जिसमें हर प्रकार के हर तरह के टेस्ट किए जाते हैं। MRI, CT स्कैन, एक्सरे से लेकर जो बाकी टेस्ट है, ब्लड टेस्ट से लेकर और भी जो भी टेस्ट है यहाँ पर होते हैं। आपने डॉक्टर साहब MRI की बात करी। उमूमन कहा जाता है कि कश्मीर के हॉस्पिटल्स में जहाँ MRI है, जैसे हमारे स्किमसोरम है, आउटडेटेड है या ओल्ड जनरेटेड है, जो हमारे यहाँ हेडवन हॉस्पिटल में है, इसका थोड़ा बताइए। जो हमारी यहाँ MRI है, दिस इज़ द लेटेस्ट। इसमें हम देखिए हमारे यहाँ वर्किंग आवर्स भी ना काफ़ी एक्सपेंडेड है। राइट। हमारा MRI सुबह 9 बजे से शाम 8 बजे तक काम करता है। उसके अलावा भी अगर इमरजेंसी की ज़रूरत पड़े, इमरजेंसी में ज़रूरत पड़े तो वो भी हम करते हैं। तो करीबन इसमें हमारे 30 से 35 MRI दिन में होते हैं। पिछली दफ़ा हमने ये देखा कि लोगों को 2-3 दिन का वक्फा मिलता है, उनकी बारी 2-3 दिन बाद आती हैं या 4 दिन बाद आती हैं। तो उसको कम करने के लिए हमने ये जो सर्विस है हमारी, ये जो सहूलियत है हमारी, इसको संडे के दिन, इतवार को भी खुला रखा, ताकि लोगों को ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। क्योंकि MRI की ज़रूरत जब पड़ती है तो पेशेंट में कोई ऐसी चीज़ के लिए हम कोशिश करते हैं कि कोई आउटराइट ये निकालने के लिए कि कोई इसमें कुछ है तो नहीं, जिसमें MRI हमें ये बता पाए क्या मरीज़ की क्या हालत है, इसको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसको ज़्यादा इंतज़ार न करना पड़े, इसके लिए हमने संडे का भी इसमें प्रोविज़न रखा, ताकि इन पेशेंट जो हैं, कोशिश करते हैं संडे को इन पेशेंट जो हमारे एडमिटेड मरीज़ हैं उनका उस दिन MRI हम करें, ताकि वो वक्त पर वो उनको मिल जाए उसकी रिपोर्ट, और डॉक्टर उस पर अमल करके जो भी मुनासिब इलाज है वो उनको फराहम कर सके। अशरफ साहब, उमूमन एक शिकायत हमें मौसूल होती है कि एक तो हमारे यहाँ GMC में या फिर SMHS के अंदर जब कोई MRI के लिए आता है या कोई बड़े जो टेस्ट्स होते हैं या सर्जरी, उसके लिए 2, 3, 4, 5 महीने का डेट दिया जाता है। इसमें थोड़ा सा हम जानने की कोई, इसमें ये डिले इतना क्यों होता है, ये वक्त क्यों लगता है ज़्यादा? देखिए MRI और लैब टेस्ट्स में वो कोई वक्फा ज़्यादा नहीं लगता। MRI का मैंने भी आपको जिक्र किया, हम 2, 4, 5 दिन का ही रखते हैं, और संडे को मिलाकर हमने उस वक्फे को और भी कम करने की कोशिश की। IPD जो हमारे एडमिटेड पेशेंट हैं उनका तो हम फौरी तौर करते हैं, नेक्स्ट डे या एक दिन, क्योंकि दिन में ये काफ़ी एक डेलिकेट टेस्ट है, तो दिन में करीबन 30-35 ही मुमकिन हो पाते हैं। जी। रिसेंटली की अगर बात करें, कुछ नए स्पेशलिटीज़ या नई जो सर्विसेज है इंट्रोड्यूस क्या कुछ की गई है? देखिए एक तो मैंने कहा MRI को हमने छुट्टी के दिन भी काम में किया। हमारे पास सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है जहाँ पर हमारी स्पेशलिटी जैसे कार्डियोलॉजी है, गैस्ट्रो है, नेफ्रोलॉजी है, न्यूरोलॉजी है, तो ये सारी शोबे काम कर रहे हैं और सबसे बेहतरीन सर्विस दी जाती है। कार्डियोलॉजी वाला हमारा कार्डियोलॉजी यूनिट हमारा 24 घंटे चलता है, क्योंकि किसी को कोई हार्ट अटैक या कोई ऐसे हार्ट के रिलेटेड कोई भी अचानक कोई भी चीज़ हो जाए, किसी मरीज़ को कोई ऐसी शिकायत हो, तो उसको वो ये ना करना पड़े इंतज़ार कि कल हॉस्पिटल खुलेगा तो कल मेरा इलाज होगा, नहीं, ये सहूलियत 24 घंटे यहाँ पर मैसर है। तो ऐसी बहुत सी स्पेशलिटीज़ हैं। सर्जरी हमारा हर चलता है, हमारे थिएटर्स चलते हैं। कोशिश की जा रही है कि नज़दीक से नज़दीक डेट दी जाए, तो क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया मरीज़ों का काफ़ी रश है, 3-4 हज़ार मरीज़ हम देखते हैं दिन में। काफ़ी लोगों को सर्जरीज़ की ज़रूरत भी पड़ जाती है, तो नज़दीक से नज़दीक डेट दी जाती है, तो वो भी इसी हिसाब से दी जाती है जो हमारे जितने हम दिन में कैटर कर सके, जितने पेशेंटों को हम सर्जरी कर सके थिएटर में, उसके हिसाब से डेट लगती है। और इसमें कोशिश की जा रही है कि नज़दीक से नज़दीक वाली तारीख दी जाए। डॉक्टर साहब, आपने अशरफ साहब बात की कि हमारा यहाँ फ्लो रहता है कि 3000 से 3200 के पेशेंट्स हर रोज़ यहाँ पे आते हैं। जी। इंफ्रास्ट्रक्चर की जब हम बात करते हैं, कोई इनिशिएटिव लिया गया है या कुछ मेजर डेवलपमेंट्स है ताकि इस फ्लो को थोड़ा सा कम किया जाए? देखिए हमारे मैं हॉस्पिटलों की बात आपको कर रहा था, जैसे SMHS में इसमें नए ब्लॉक भी तामीर हुए, कैजुअलिटी साइड में ब्लॉक तामीर हुए, हमारा नया थिएटर ब्लॉक बन रहा है,
ہم نے سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل فری آپریشنل ہے، اس کا او پی ڈی بلاک الگ سے بن رہا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے بون اینڈ جوائنٹ ہاسپٹل جو وادی کا مین ٹراما ہاسپٹل ہے، فرام ایکسیڈنٹ کیسز ٹو اوری آرتھوپیڈک وہاں پر ہوتے ہیں. اس کا نیا بلاک بہت ہی جلد شروع ہو رہا ہے، جو 160 بیڈ کا ہم نیا بلاک بنائیں. یہ لیکن جن بلاکس کی آپ بات کر رہے ہیں، ہم نے سنا ہے کہ ان کی جو ڈیڈ لائنس ہے وہ بھی مس ہوئی ہیں. کام میں جو جیسے ہمارا یہ ہے بون اینڈ جوائنٹ کا، اب تو یہ کمپلیٹ ہو گیا. اس نے 1-2 ڈیڈ لائنز مس کی، لیکن کام انہوں نے بھی مطلب وہ کام کرتے رہے. کسی وجہ سے ان کا وہ ہو گیا، یا ونٹرز بھی ہے، ہو سکتا ہے بیچ میں کوئی اور ڈیلے بھی رہی ہو، بٹ اٹ از ناؤ فلی ریڈی. تو یہ کبھی بھی اب بہت جلدی اس میں باقی چیزیں جو ہم اس میں لاجسٹک کی ضرورت ہے وہ کر کے اس کو چالو کیا جا رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس جو ٹراما ڈیڈیکیٹڈ سینٹر ہے اس کی ان اویلیبلٹی ہے جی ایم سی کے اندر. ٹراما والی بات جب آپ کرتے ہیں، دیکھیں نا یہاں پر ساری اسپیشلٹیوں کے لیے سب چیزیں ہیں. دیکھیے ٹراما ہاسپٹل کی بات میں نے آپ کو کی، بون اینڈ جوائنٹ والی بات کی میں نے آپ کو. اس کے علاوہ جو ہماری یہاں کارڈیولوجی کی میں نے بات کی، نیورولوجی کی بات کی. آپ کو مین جو ہمارا رش رہتا آپ کو یہ کیجویلٹی آف ایس ایم ایچ ایس، جہاں پر ہم پیشنٹ کو ریسیو کر کے فوری طور پر جو اس کو فوری ہیلتھ کی سہولیت چاہیے، طبی سہولیت چاہیے، وہ دیتے ہیں. اس کے بعد اس کو کس شعبے کی طرف کرنا ہے وہ کرتے ہیں. جیسے ابھی کسی کو سرجری کی ضرورت ہے، کسی کو کارڈیولوجی انٹرونشن کی ضرورت ہے، وہ کیا جاتا ہے. ٹراما والی سہولیت ہمارے پاس کافی ہیں، بٹ لیکن اس میں یہ کہا گیا کہ وہ 3rd فلور پہ رکھا گیا ہے، کیونکہ اس میں جو ایمرجنسی پیشنٹس آتے ہیں پھر انہیں 3rd فلور پہ لیا جاتا ہے. اگر بہتر ہوتا کہ ہمارے پاس ایک ڈیڈیکیٹڈ ٹراما سینٹر ہوتا تو شاید وہ ایمرجنسی کی صورت حال نہ بنتی. اس چیز پر دھیان دیا جا سکتا ہے، لیکن جو بھی ہماری سہولیات ہیں ایسیسیبل ہے. ہمارے پاس لفٹس ہے، ریپ ہے، مطلب آدمی ٹھیک طریقے سے مریض کو ٹھیک طریقے سے وہاں تک لیا جا سکتا ہے. حقاق صاحب ایک اور چیز ہے کہ مانیٹر جو ٹرائج ایمرجنسی سینٹر کے اندر ہے وہ ورکنگ نہیں کرتا ہے، وہ صحیح اس طرح سے فنکشن نہیں کرتا ہے. نہیں، آپ اگر خود بھی دیکھنا چاہیے ہمارا کیجویلٹی میں جو ٹیریج ہے اٹ از فلی فنکشنل، مانیٹرز چل رہے، سارا کچھ ہے. ہر ٹیریج کو تھوڑے کیونکہ گیون دا رش جو ہمارا انفلیکس ہے پیشنٹوں کا، ٹیریج میں تھوڑی بہت اور بڑھوتری کی ضرورت ہے، تھوڑا اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. یہاں پہ بوائز ہاسٹل جو ہے 1980 میں اسٹیبلش ہوا تھا، لیکن اس کے بعد ایک ڈیمانڈ رہی کہ ایک اور ہاسٹل تعمیر کیا جائے. اس پہ کوئی غور و خوض دیکھیں کیا جا رہا ہے؟ ہماری یو جی اور پی جی دونوں کی نئی ہاسٹل بلڈنگز تیار ہیں، بالکل تیار ہیں. اور اب ان میں جو ہماری پی جی والی بلڈنگ ہے اس میں الیکٹریفیکیشن باقی رہ گئی اینڈ فرنیچر، باقی پورے طریقے پر یہ تیار ہے اور ہم میکزیمم بچوں کو ہاسٹل کی سہولیات دے پائیں گے. نئے جو ٹیکنالوجیز ہیں اس کو کیسے آج کل یوز کیا جا رہا ہے ہمارے ہاسپٹلس کی جو ڈفرینٹ ایسوسیٹڈ ہاسپٹلس ہیں؟ دیکھیے اگر آپ جو بھی نئی میڈیکل انٹرونشن نکلتی ہیں، جو بھی نئے اکوپمنٹس نکلتے ہیں، بر وقت ان کی طرف دھیان دے کر اس کی ڈیمانڈ کر کے وہ ان چیزوں کو لایا جاتا ہے. اگر آپ ہماری ایس ایم ایچ ایس کی لیب دیکھیں گے اٹ از فلی روبوٹک، نو ہیومن انٹرونشن. ٹیسٹ کیسے آپ اس کا ایک ذرا کبھی دیکھ لیجئے، دا وائل جس میں ہم ٹیسٹ لیتے، بلڈ سیمپل لیتے، اٹ گوز آن مشین، 8 ٹراولر سے پوری جاتی ہے کہاں پر اس کو جانا ہے، وہاں اس کا ٹیسٹ ہو کر وہاں سے رپورٹ بن کر پورا ہوتا ہے. ہیومن انٹرونشن کی اس میں یہی نہیں ہے، ونس اٹ از پٹ ان دی مشین سارا کچھ مشین آٹومیٹکلی کرتی ہے. آپ ایل ڈی میں دیکھ لیجئے، فرام ایکس رے ٹو یو ایس جی، باقی سہولیات، یا آپ بون اینڈ جوائنٹ ہاسپٹل میں دیکھیے جو ایکس رے چاہیے، ایم آر آئی چاہیے، ایسی سہولیات. سائیکیٹری ہاسپٹل میں جو ان کو اکوپمنٹ چاہیے، جو چیزیں ان کو چاہیے، سارا کچھ میسر ہے. ہاں کچھ چیزیں اور بھی چاہیے، زیادہ تعداد میں چاہیے، اس کی طرف دھیان دیا جاتا ہے اور وہ ہم کر رہے ہیں. پیشنٹس کی جو سیفٹی ہے اس کو انشور کرنے کے لیے کوالٹی کیئر کو کس طریقے سے یہاں پہ ایڈریس کیا جاتا ہے، اس پہ کوئی ڈائریکشن ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے؟ دیکھیے کوالٹی کیئر تو ہم تو کوالٹی ہیلتھ سروس ہی دے رہے ہیں. ہمارا یہ ہے اگر آپ کو ایس ایم ایچ ایس میں 3,000 سے 3,500 تک پیشنٹ آتے ہیں، بون اینڈ جوائنٹ میں 1,500-2,000 پیشنٹ آتے ہیں، تو ہمارا اس کا پورا ایک پروٹوکال ہے. کیجویلٹی میں پیشنٹ کو ریسیو کیا، فوری طبی امداد دے کر اس میں دیکھ لیا گیا کیا اس میں ٹیریج کی ضرورت ہے
اس کو کہاں پر بھیجنا ہے، میڈیکل کیجویلٹی میں بھیجنا ہے، سرجیکل کیجویلٹی میں بھیجنا ہے، اس طریقے پر کر کے جو ہمارے ڈاکٹرس ہیں، سی ایم او، آر ایم او، فیکلٹی کے جو پروفیسرس ہیں، باقی لوگ میڈیکل پیرامیڈیکل سٹاف، ہر ایک کو کیٹر کرتے ہیں، ہر ایک طریقے پر پورے پیشنٹ مریض کو اٹینڈ کرتے ہیں اور اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اور جو علاج دینا ہے وہ دیا جاتا ہے اور اس کی طرف پورا دھیان دیا جاتا ہے۔ آپ نے ابھی کارڈیولوجی کی بات کی تھی، ایک دو چیزیں ہم اس بارے میں آپ سے جاننا چاہیں گے۔ ایک یہ کہ آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرینڈ ہے کہیں بھی پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر ریناؤڈ کارڈیولوجسٹ ہیں، کیا اس کا کوئی گورنمنٹ کے پاس نارمز ہے کہ اگر پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر کارڈیولوجسٹ ہیں تو ان کی ڈگریز کیسے چیک کی جاتی ہے؟ دیکھیے بیسیکلی ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ ہے ہمارے جو میڈیکل کالج ہے، ایسوسیٹیڈ ہاسپٹلس ہیں، اس میں ہیلتھ کی بہترین سے بہترین سہولیات فراہم کرنا۔ ہمارے پاس فیکلٹی ہے اور آپ جانتے ہیں ہمارے پاس رینوڈ فیکلٹی ہے، ہمارے پاس مطلب ایچ او ڈی ہے، کارڈیولوجی ایچ او ڈی، باقی ڈپارٹمنٹوں میں ہر ایک میں پروفیسر، ایسوسیٹ پروفیسر ہے۔ دیر از نو بیک پرائیویٹ اسٹیبلش کرنے کے گورنمنٹ کے اپنے نارمز ہیں، وہ پورا دیکھا جاتا ہے، وہ اس ہمارے لیول پر میڈیکل کالج کے لیول پر نہیں ہوتا، ڈائریکٹریٹ ہیلتھ سروس اور ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے دیکھا جاتا ہے، اور وہ بھی اس میں بھرپور اس میں ایک لائحہ عمل ہے، اس میں گائیڈ لائنز ہیں، اس کے حساب سے وہ اسٹیبلش کیا جاتا ہے۔ گورنمنٹ میڈیکل کالجز میں ایک شکایت رہتی ہے کہ جب کوئی کارڈیو پیشنٹ آتا ہے جس کے ہارٹ ڈیزیز ہوتی ہیں، انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ ایک انجیکشن کیجئے، وہ انجیکشن جو ہے وہ 45,000 ایون کہ 80,000 کا بھی ہوتا ہے، اس کی کیا اسی ٹائم ضرورت پڑتی ہے، اور اس کے باوجود بھی پھر پیشنٹ جو ہے وہ سروائیو نہیں کرتے ہیں؟ یہ ایک عام لوگوں کے اندر ایک تاثر ہے۔ دیکھیے اس کا بہترین جواب تو کارڈیولوجسٹ دے سکتا ہے، لیکن دیکھیے جب تک ڈاکٹر کو اور گورنمنٹ ہاسپٹلس میں اتنا یہ ہے کہ ہم وہی پروٹوکول اپناتے ہیں جو مریض کے لیے سب سے بہتر ہو، مریض کے لیے، مریض ہمارے لیے سب سے بڑی پریورٹی ہے، تو ایسی چیز نہیں کی جاتی جس میں پیشنٹ کو اننیسیسری کوئی فائنانشیل برڈن ڈالا جائے۔ اگر کسی مریض کو ایسی کسی چیز کی ضرورت ہے، جو انجیکشن جیسا آپ کہہ رہے ہیں، یا کوئی ایسی دوائی کی ضرورت ہے جو فوری طور پر اس کی جان بچانے کے لیے، اس کی صحت کے لیے ضروری ہے، وہی پرسکرائب کیا جاتا ہے۔ اور جو بھی آئی پی ڈی پیشنٹ ہے مینلی وہ گولڈن کارڈ آیوشمان کے تحت کور ہوتے ہیں، تو یوزولی بھی فائنانشیل برڈن نہیں ہو جاتا ان پر۔ جو آپ نے حقاق صاحب یہ گولڈن کارڈ کی بات کی یا آیوشمان کارڈ کی، اس بارے میں تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جی ایم سیز کے اندر کیا کچھ ڈائریکشنز ہے، اس کی یوٹیلائزیشن کیسے ہیں، کیسے ایک عام مریض کو آسان طریقہ اس کو اڈاپٹ کرنے کا ہے؟ دیکھیے ہمارے پاس ہر ایک ہاسپٹل میں اس کی الگ الگ کاؤنٹرز بنے ہیں، سیل بنے ہیں۔ جو ہی آئی پی ڈی میں ایک مریض ایڈمٹ ہوا، اس کا جو وہاں پورا فائل بنتی ہے، تو فائل کے اوپر ہی پہلے اس کا گولڈن کارڈ لے کر اس میں رجسٹریشن کی جاتی ہے۔ پھر جب بھی ڈاکٹر کوئی دوا پرسکرائب کیا جاتا ہے تو وہ اس کاؤنٹر پر جا کر وہ فارم اس کو دیتے ہیں، وہ دوائی ہمارے اسٹور سے لے جاتا ہے۔ یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اس کے لیے یہ نا آیوشمان متر ہے، ان کا سٹاف ہے جو مریض کو پورا فیسلٹیٹ کرتے ہیں، یہ دوائی کہاں سے لیں گے، اس میں فارم کہاں سے کریں گے، وہ پورا ایک ہمارا رجسٹرار یا میڈیکل آفیسر سٹیمپ ڈال کر دے دیتا ہے، تاکہ وہ دوائی مطلب ٹرانسپیرنٹ طریقہ رہے، وہ دوائی ان کو ٹھیک طریقے سے ملے اور اس آیوشمان کے تحت ان کو کور ہو جائے۔ جیسے کہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس آپ کے پاس ادھر ایس ایم ایچ ایس کے اندر ہے یا باقی جی ایم سیز کے اندر ہے، تھوڑا سا وہاں جو ڈپارٹمنٹ کا جو انفراسٹرکچر ہے، جیسے ریسنٹلی آپ نے ہرنیا کا ایک یہاں پہ کنکلیو کیا تھا، ہرنیا کا انفراسٹرکچر یا باقی جو انفراسٹرکچر ہے اس کو کیسے ڈیولپ کیا گیا ہے ریسنٹلی؟ دیکھیے اگر آپ دیکھیں گے ہمارے آپریشن تھیٹر اور فلی اکوپڈ جو بھی وہاں چاہیے، ہمارا سرجری ڈپارٹمنٹ ہے ون آف دی بیسٹ ڈپارٹمنٹ، ہمارے پاس بہترین سے بہترین معالج ہے، بہترین سے بہترین ڈاکٹر ہیں۔ ہرنیا سمٹ جو ہوا اٹ واز اپریسیٹیڈ تھرو آؤٹ انڈیا، باہر سے لوگ آئے تھے، بڑے بڑے ڈاکٹر آئے تھے، دے ریئلی اپریسیٹیڈ یہاں کی ورکنگ، اس میں لائیو جو سرجریز کی گئی، لائیو سرجریز کی گئی، پورا دکھایا جائے، اور ایوری باڈی فرام آؤٹ سائڈ جے اینڈ کے، ایوری باڈی اپریسیٹیڈ دا ایفرٹس اینڈ دا ورک بینگ ڈن بائی
ایسوسیٹڈ ہاسپٹل گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر. جس طرح سے باقی محکموں کے اندر ایک گریوینس سیل قائم کیا گیا ہے, کہیں ہیلپ ڈیسک قائم کیا گیا ہے, کہیں ٹول فری نمبرز قائم کیے گئے, آپ جی ایم سیز کے اندر اس طریقے کا کوئی پروویژن؟ ہماری ہیلپ لائن ہر ایک ہاسپٹل میں الگ الگ ہیلپ لائن ہے. ہماری پرسنل آفیسر ہماری گریوینس آفیسر ہیں, نوڈل آفیسر ہیں فار گریوینس, جیسے سینئر کیس آفیسر شکایتوں کے لیے وہ ہیں. ایون اگر کوئی کمپلینٹ بھی ہے ہمارے پاس آفیسرز پہلے ہی ڈیزگنیٹڈ ہیں, اور ہر ایک ہاسپٹل میں ہیلپ لائن ڈیڈیکیٹڈ ہیلپ لائن ہے. حقاق صاحب, یہ جو کامن کلیکشن سیمپل سینٹر جو ہے, اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ نائٹ آورس میں اویلیبل نہیں ہے. دیکھیے ہماری جو آپ کو کامن کلیکشن سینٹر ہے, آپ بلاک ایف کی بات کر رہے ہیں, ایس ایم ایچ ایس والی. جی. یہ جو مین سینٹر ہمارا چلتا ہے یہ ہوتا ہے 9 سے 5, رائٹ. لیکن اس کے بعد یہ بند نہیں ہوتا. اس کے ہماری وہیں پر کیجویلٹی میں دوسری بایو کیمسٹری کی لیب ہے, اور جو کامن کلیکشن سینٹر ہے اس میں باقی یونٹ کام کرتے ہیں. کوئی بھی سروس بند نہیں ہوتی, شفٹس بدلتے ہیں لیکن لیب سروس 24 گھنٹے میسر ہے. جو آپ نے کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ جو رش کو کم کرنے کے لیے کچھ الگ الگ بلاکس تعمیر کیے جا رہے ہیں, تو کب تک ایکسپیکٹیشنز ہیں, یا کیا اس کی کوئی پرٹیکولر ڈیڈ لائن ہے؟ دیکھیے ہمارا نیا آپریشن تھیٹر بن رہا ہے, تو اس پر کام شدت سے جاری ہے. اٹ ول بی کمپلیٹڈ سون. بون اینڈ جوائنٹ کی میں نے بات کی, وہ قریباً تیار تو ہو گیا, کوئی وہ لاجسٹک کر کے اس کو آپریشنلائز کریں گے. ایل ڈی میں ہمارا گورنمنٹ للدید ہاسپٹل ہے, واحد میٹرنیٹی ہاسپٹل ان دی ہول وادی, تو وہ ہے, تو وہاں بھی بہت سے کام کیے گئے. تو اگر آپ دیکھیں گے ریسنٹلی کچھ 1-2 سال 3 سال پہلے سائکیٹری ہاسپٹل کی نئی بلڈنگ بنی, اس کا بھی ہوا انفراسٹرکچر. آپ اگر آج کل دیکھیں گے جو ہمارے پاس درگاہ حضرت بل بلاک ہے, وہاں پر نشاط ہار 1 دارا میں ہم نے نئی بلڈنگیں بنائی. تو انفراسٹرکچر کافی ڈیولپ کیا جا رہا ہے. اور جو آج کل کے چیلنجز ہیں, جتنا کہ رش بڑھتا جاتا ہے, ان کو کیٹر کرنے کے لیے انفراسٹرکچر کو بھی اس حساب سے بڑھایا جا رہا ہے. آپ نے جو چیلنجز کی بات کی, جو اگر ہم ریسنٹ کی بات کریں, کچھ بگیسٹ چیلنج ہاسپٹل فیکلٹیز فیسنگ یا ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن از فیسنگ؟ دیکھیے ہمارے پاس ایز سچ چیلنجز تو نہیں ہیں, بٹ ٹو پرووائڈ بیٹر پیشنٹ کیئر, اچھے طریقے پر لوگوں کی خدمت کی جا سکے, تو ہم بھی اپنی جو یہ سہولیات ہیں, جو مریضوں کے لیے سہولیات ہیں, اس کو تھوڑا بڑھانا چاہتے ہیں. چیلنجز ایز سچ نہیں ہیں, چیلنج ہمارے لیے ہر دن ہے. ہر دن مریض آتے ہیں, ہر دن ہم ان کو ٹریٹ کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے نئی چیزیں, اگر ہم بون اینڈ جوائنٹ کی بات کریں گے, وہاں پر ہم نی سرجریز, نی ریپلیسمنٹ, ہپ ریپلیسمنٹ بھی کرتے ہیں, جس کے لیے پہلے لوگ وادی سے باہر جاتے ہیں. چیلنجز تو ہیلتھ میں ہر ایک آسپیکٹ چیلنج ہے. مریض جو بھی آتا ہے ہمارے لیے چیلنج ہے, وی آر کیٹرنگ ٹو دیٹ, اور ہمارے لوگ اس کے لیے باصلاحیت ہے. کوئی بھی چیز ہو تو جو آپ نے سر بون اینڈ جوائنٹ ہاسپٹل کی بات کی, وہاں ایک بلڈنگ ہے جس کا RNB نے اس کو انسیکیور قرار دیا, لیکن ابھی بھی وہ فنکشنل ہے. اس میں کافی وہ کم ہی چیزیں رکھی گئی ہیں. اس کا کیا رہا وہ, اس میں ہم زیادہ کام نہیں کر رہے ہیں, کیونکہ ہماری نئی بلڈنگ تیار ہے, تو ہم کچھ ہی عرصے میں شاید موو کر لیں اس میں. تو جو یہ بلڈنگ ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, تو اس میں ہم اب تھوڑا کام زیادہ نہیں کر رہے ہیں, تاکہ ہم کسی کی مریض کی زندگی ہمارے لیے سب سے پریورٹی ہے, مریض ہمارے لیے پریورٹی ہے, ہم کسی کو رسک میں نہیں. جی بی پنتھ بھی آپ کے انڈر آتا ہے؟ جی بی پنتھ ہاسپٹل چلڈرن ہاسپٹل جو ہمارا شفٹ ہوا ہے, جو ہمارے بیمنا میں ہے, تو اس میں یہ حقاق صاحب شکایت ہے کہ جو گورنمنٹ نے 2022 میں شفٹ کیا تھا چلڈرنس ہاسپٹل کو بیمنا میں, وہ تو فنکشنل ہے, لیکن جس چیسٹ ڈیزیز ہاسپٹل کی بات ہوئی تھی کہ اس کو اب جی پی پنتھ میں شفٹ کیا جائے گا سنوار میں, لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ شفٹ نہیں ہوا. ان کا بھی روزگار وہاں پہ, جس کی آپ نے بات کی, لائیولیہوڈ کو کافی افیکٹ ہوا. دیکھیے ہمارا CDO ہاسپٹل ایک اپنی پریمسز میں ہے جو بہترین طریقے پر چل رہا ہے, اور اس ہاسپٹل نے کافی عرصے لوگوں کی بہت خدمت کی ہے. کووڈ کے زمانے میں اس ہاسپٹل جیسا کام کسی نے نہیں کیا. اب اس کا ایک ڈیسیژن تھا گورنمنٹ کے پاس, گورنمنٹ اس میں فیصلہ لے رہی ہے کہ اس کے کچھ شعبوں کو یا اس کو شفٹ کیا جائے
जी बी पथ हॉस्पिटल की जो बिल्डिंग है। आपने अप्रोच किया गवर्नमेंट को कि करोड़ों रुपए की लागत से बनने वाली है बिल्डिंग, इवन कि उसमें कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने देखा वो भी करोड़ों रुपए का है, लेकिन अभी डिफेक्ट लग रहा है सब कुछ। वो एक अच्छा एस्टेब्लिशमेंट है, अच्छी बिल्डिंग है, लेकिन उसको सिटी हॉस्पिटल को वहाँ शिफ्ट करने में या उसके कुछ शोबे शिफ्ट करने में थोड़ा सा उसमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। उमूमन कहा जाता है कि जहाँ पे भी हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ जो रोड्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे रोड्स होते हैं, ट्रैफिक जाम ना हो, वहाँ पे इमरजेंसी की सूरत हाल होती है। लेकिन जब हम SMHS की बात करते हैं, बाकी हॉस्पिटल्स की बात करते हैं, रोड तो शैम्बल है, खंडरात है, इसमें आपका क्या रोल बनता है गवर्नमेंट के साथ? इंटीरियर आप अगर देखेंगे हमारे SMHS का अंदर का हो या मेडिकल कॉलेज आप अभी देख रहे हैं, मेडिकल कॉलेज हो, हमारा बेमना वाला हॉस्पिटल हो, चिल्ड्रन हॉस्पिटल हो, LD हो, इंटीरियर वाला हमारा ज़िम्मा है। वो फुली ठीक है, मैग्डमाइज्ड है, जहाँ जो भी सड़कें हैं बिल्कुल। अब जो हमारे SMHS और मेडिकल कॉलेज के बाहर जो रास्ते जा रहे हैं तो इसका ब्यूटिफिकेशन चल रहा था थ्रू स्मार्ट सिटी एंड SMC एंड R&B, तो काम कर रहे थे, वो भी ठीक तरीके से काम कर रहे थे, ड्रेनेज वाले काम थे। अब आपने हाल ही में देखा हुआ बहुत सा एरिया हो गया, वो डिकंजेस्ट भी हो गया, तो वो चीज़ें भी हो रही हैं। तो काफ़ी डेवलपमेंट जब होती है तो कुछ चीज़ें थोड़ी देर के लिए थोड़ी इफेक्ट तो होती है। मैडम कहने के वक्त थोड़ा बहुत तो हुआ होगा, बट जो भी डिपार्टमेंट वो कर रहा था काम ठीक कर रहा था, तो अब मेरे ख्याल से वो चीज़ें रिजॉल्व होंगी। हकाक साहब, आपने चिल्ड्रंस हॉस्पिटल बेमना की बात की, ज़िम्नन मुझे एक चीज़ याद आ गई कि वहाँ ओवरहेड ब्रिज की काफ़ी टाइम से डिमांड है, इवन एक्सीडेंट भी हुए, कुछ लोगों की मौत भी हुई वहाँ पे। फिर हालांकि वहाँ पे ड्यूकाम साहब ने भी कुछ इनिशिएटिव लिया था, लेकिन अभी तक उस पर ऑन ग्राउंड कोई प्रोसेस तो ना हुआ और ना ही उसे अमलाया गया। देखिए वहाँ पर हैं वो जो भी हम विज़िट करते हैं तो वो क्रॉस करने के लिए एक मुश्किल तो आती है लोगों को, मरीज़ों को आती हैं। ये मामला हम दोबारा गवर्नमेंट से उठाएंगे ताकि इसका बेहतरीन सा हल निकल सके। एक और ये है कि जो यहाँ बच्चे इंटर्नशिप करते हैं, चाहे वो कश्मीर के लोकल से या नॉन लोकल जो आउटसाइड स्टेट से आते हैं, इसमें ये शिकायत है कि जो नॉन लोकल्स यहाँ पे इंटर्नशिप करते हैं उन्हें स्टेफन ज़्यादा दिया जाता है एज़ कम्पेयर टू लोकल से। ये जो भेदभाव की इधर डिस्क्रिमिनेशन क्यों? नहीं, भेदभाव कोई चीज़ नहीं है। देखिए गवर्नमेंट की पॉलिसियाँ होती हैं और यहाँ मेडिकल कॉलेज में इंटर्नशिप जो भी स्टेपन मिलता है एक जैसा है। हाँ, दूसरे मेडिकल कॉलेजों के मुकाबले में उसमें तफावत है, तो वो दूर करने की कोशिश की जा रही है, तो गवर्नमेंट उसमें फैसला ले रही है। हम देख रहे हैं कि गली कोचों में हर जगह पे आजकल मेडिकल शॉप्स जो है वो एस्टैब्लिश किए गए। क्या इसके लिए आपके पास भी मैंडेट है कि उनको भी आप देखते हैं? यही देखिए हमारे पास है अपने हॉस्पिटलों में जो हमारे हैं और जो मेडिकल शॉप्स हैं हमारा भी वही है। हमारे पास अमृत और जन औषधि वाली हैं तो हम हॉस्पिटलों जो बाकी जो जगह जगह पर मेडिकल शॉप एस्टेब्लिश होती हैं, इसका मैंडेट ड्रग कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के पास है, उनके पास उसका मैंडेट है और वो पूरा उसमें देखते होंगे कि वो ड्रग लाइसेंस कैसे हासिल की जाती है, एस्टेब्लिशमेंट कैसे किया जाता है, लेकिन दैट इज़ अ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन, वो उनका काम है। अशरफ हकाक साहब से आखिर पर हम जानना चाहेंगे कि GMC के जो एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स है, इसके लिए आपका विजन क्या है फॉर फ्यूचर? देखिए हमारा तो प्लान ही खदमत करना है, तो हम चाहते हैं कि मरीज़ों को बेहतरीन से बेहतरीन सहूलत पहुँचे, इनको कहीं भी दूसरी जगह इलाज के लिए न जाना पड़े। जब ये आए तो एक ही जगह पर चाहे टेस्ट हो, चाहे कंसल्टेशन हो, चाहे और कोई ज़रूरत हो, वो एक ही जगह इनकी पूरी हो। तो स्टाफ की तरफ से इनको और इनकी जो अगर कोई किसी को एडमिट होने की तो उसको वो सारी सहूलियत बयाम हो जो एक रिस्पेक्टेबल एक आम आदमी चाहे कि मुझे इस तरीके पर ट्रीट किया जाए, मुझे ये सहूलियत मिले। हम चाहते हैं कि ऐसी सहूलियत हम इनको बायसर रखें। साथ साथ जो हॉस्पिटल्स के अंदर पैरामेडिकल स्टाफ है, डॉक्टर्स है, जो फैकल्टी है, इनके भी बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं, किसी की प्रमोशन की, किसी की का और कोई इशू है, इवन के रिसेंटली जो यहाँ टेम्प्रेरी मुलाजमीन थे उनकी सैलरी का इशू था, तो उस चीज़ को कैसे एड्रेस किया जा रहा है? देखिए हमने रिसेंटली मार्च में DPC की तो करीबन हमने 350 से 400 लोगों की प्रमोशन क्लियर कर दी। इसके अलावा बहुत जल्दी हम एकेडमिक अरेंजमेंट बेस पर डॉक्टरों की भर्ती करने जा रहे हैं जी, पैरामेडिक्स की भर्ती करने जा रहे हैं, जिसका एग्ज़ाम हम अगले 2-3 हफ्तों में लेकर
ان کو بھرتی کریں گے. اس کے جو ملازموں کے پروموشن کے معاملے ہیں وہ ہم بہت تیزی کم سے کم جب سے ہم آئے ہیں تو بہت تیزی کے ساتھ ہم ان کا حل نکالتے ہیں اور ان کو کرتے ہیں. اب جو ٹیمپریری ملازم ہیں تنخواہیں وقت پر دی جاتی ہے. ہماری چیف اکاؤنٹس افسر اور اکاؤنٹس افسر کافی تیز ہے اس میں تیز مطلب وہ اس طریقے پر سنجیدگی سے دیکھ کر جو بھی جائز چیزیں جو بھی سیلری جائز ہیں جو بھی چیزیں اس میں کوئی رکاوٹ کہیں پر نہیں دی جاتی اور وقت پر جب بھی فنڈس ہمارے پر اویلیبل ہو تو وقت پر دیے جاتے ہیں. ڈاکٹرز اور عام پبلک کے بیچ کی جو ریلیشن ہے جس کو ہم پبلک ریلیشنز PR بھی کہتے ہیں اس کو مینٹین رکھنے کے لیے تاکہ کسی مریض کو جو دور دراز علاقے سے آتا ہے یہاں پہ یہ بھی شکایت آتی ہے کہ ڈاکٹر کا جو بیہیویئر صحیح نہیں ہوتا ایون کہ جو امپلائیز یہاں پہ ہوتے ہیں اس کو مینٹین رکھنے کے لیے ڈائریکشنز ہیں. دیکھیے ڈاکٹرز پیرامیڈیکل سارے یہاں کا جو ماحول ہے بڑے اچھے خوشی سے دیا جاتا ہے. اب سارے لوگ ٹھیک طریقے سے اپنا فرض انجام دیتے ہیں مریض کے ساتھ ٹھیک سے ہوتے ہیں. ہاں اب رش کی وجہ سے ہو سکتا آپ کو علاج 1 منٹ بعد ملے 2 منٹ بعد ملے. مریض ہوتا ہے کبھی اس کا اٹینڈر تیش میں بھی آ جاتا ہے جی مجھے نہیں ملی. لیکن کوشش یہی ہے کہ یہ ریلیشن ٹھیک سے رہے خوش اسلوبی سے رہے. کوئی نہیں ہمارے وقتاً فوقتاً ٹریننگز بھی ہوتی ہے میٹنگز ہوتی ہے کہ یہ جو ڈاکٹر مریض ریلیشن ہے پیشنٹ ریلیشن ہے اس کو کیسے مستحکم کیا جائے کیسے ٹھیک رکھا جائے. ایسی ڈائریکشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. سارے AVR بھی ہیں میٹنگوں میں یہ بولا بھی جاتا ہے. وہ سارے لوگ اس طریقے پر کام کرتے ہیں. حقاق صاحب آپ کا پروگرام میں وقت دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین آج کے پروگرام اوپن ٹاک میں ہمارے خاص مہمان تھے محمد اشرف حقاق صاحب جو کہ ایڈمنسٹریٹر ہیں ایسوسیٹڈ ہاسپٹلس گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر. آج ان کے ساتھ ہم نے پروگرام میں مختلف ایشوز کو لے کر بات کی. اگلے پروگرام میں ہم ایک اور اہم شخصیت کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے ویڈیو جرنلسٹ فردوس نجار کے ساتھ اپنے میزبان عمران نائکو کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.